अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रज़वान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। आज हम दो मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। एक, मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई, रोज़मर्रा की जो अशिया उनकी जो कीमतें हैं वो किसी के कंट्रोल में नहीं आ रही, अवाम लुट रहे हैं। और दूसरा हमारा मौजू, हुकूमत की तरफ से एक इश्तिहार अखबारात में जारी किया गया, टीवी चैनलों पे भी वो चल रहा है, जिसमें ये कहा गया कि आपको जो अगले 3 माह उसमें कम रहती कीमत पर बिजली जो है वो मुहैया की जाएगी। इस हवाले से हम आपसे गुफ्तगू करेंगे कि असल सूरत हाल इसमें क्या और अवाम को क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रोज़मर्रा की अशिया। उसमें हम शुरू करते हैं टमाटर से। टमाटर की कीमत 20 रुपया मज़ीद बढ़ गई है और ये कीमत दिन ब दिन आगे बढ़ती जाएगी। रमज़ान मुबारक में ये कीमतें मज़ीद इनमें इजाफ़ा होगा और इसके बाद ईद और फिर आगे ईद उल अज़हा तक जितनी भी ये रोज़मर्रा की अशिया इनकी कीमतें बढ़ेंगी। कुछ कीमतें हुकूमत की तरफ से बढ़ाई जाएंगी, कुछ आगे जो दुकानदार हैं वो अपनी मर्ज़ी के रेट लगाएंगे, जैसा कि अब भी हो रहा है, क्योंकि कोई प्राइस कंट्रोल कमेटी या हुकूमती अरकान या मजिस्ट्रेट वो आपको कहीं पे नज़र नहीं आएंगे। इक्का दुक्का अपने प्रेस रिलीज जारी करने के लिए वो छापे कहीं मारेंगे, लेकिन ओवरऑल अवाम बुरी तरह इससे लुट रहे हैं। तो सूरत हाल कुछ इस तरह है कि टमाटर जिसकी सरकारी कीमत 150 रुपया मुकर्रर की गई है वो 200 रुपये से कम कहीं नहीं मिल रहा। और जो बड़े मार्ट है जहाँ बड़े अमीर तरीन लोग वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे इससे भी ज़्यादा ये कीमतें हैं। इसी तरह प्याज जो है वो सरकारी कीमत 135 रुपये किलो है, लेकिन वो 160 से ऊपर फरोख्त हो रहा है। आलू जिसकी सरकारी कीमत 88 रुपये मुकर्रर की गई है वो भी 100 रुपये किलो से ज़ायद उसकी कीमत वसूल की जा रही है। लहसुन 800 रुपये किलो तक पहुंच गया है। अदरक 500 रुपये किलो से उसकी कीमत ज़्यादा हो गई है। बंद गोभी 60 रुपये, फूल गोभी 90 रुपये, पालक और साग वो 40 से 50 रुपये में किलो फरोख्त हो रहा है। लेकिन जो चीज़ें हर खाने में जो इस्तेमाल होनी है, अदरक हो गया, लहसुन हो गया, टमाटर हो गया, उनकी कीमतें जो है वो बढ़ती जा रही और इस पे हुकूमत का कोई कंट्रोल नहीं है। और ये आज की बात नहीं, ये गुज़श्ता आप समझे 5 साल से इसी तरह सूरत हाल है। कभी कुछ ज़ख़ीरांदोज़ उसकी कीमतें बढ़ा देते हैं, आगे जो दुकानदार है जहाँ से सारफ में जाके रोज़मर्रा की अशिया ख़रीदनी होती है वो अपनी मर्ज़ी से कीमतों में इजाफ़ा कर देते हैं। रेट लिस्ट जो है वो लगी हुई है दुकान के कोने पे और उसे भी वो आपने देखा होगा उल्टा देते हैं, सामने वाज़े तौर पे वो नज़र नहीं आती। तो कीमतों में इस तरह इजाफ़ा किया जा रहा है। हुकूमत का ये कहना है कि माशी हालात बहुत बेहतर हो रहे हैं और पिछला रिकॉर्ड बताया जाता है कि पिछले 6 साल से जो है वो कम तरीन सतह पे महंगाई आ गई, लेकिन ये सूरत हाल बिल्कुल ऐसी नहीं है। मार्केट में अगर जाके आप देखें तो कीमतें बढ़ रही हैं, इसी तरह ही बढ़ रही हैं जैसे हमारी स्टॉक मार्केट जो है वो ऊपर जा रही है और वज़ीर आज़म और दूसरे अरकान एक दूसरे को मुबारकबादें दे रहे हैं कि स्टॉक मार्केट बहुत ज़्यादा तरक्की कर रही है। स्टॉक मार्केट यकीनी तौर पर तरक्की कर रही होगी, लेकिन माशी माहरीन ये कहते हैं कि वहाँ पे कारोबार करने वाले ज़रा होश से काम करें, कहीं ऐसा ना हो
کہ ان کا سرمایہ ڈوب جائے۔ تو کہنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ حکومت کچھ گڈ گورننس کے ذریعے قیمتوں کو کنٹرول کرے، جو آپ نے سرکاری ریٹ مقرر کیے کم از کم اس پہ ہی عوام کو یہ روزمرہ کی اشیاء جو ہے مل جائے۔ دوسرا ہمارا موضوع تھا وفاقی حکومت کی طرف سے ایک اشتہار جاری کیا گیا، اس کے متعلق پچھلے ماہ سے کہا جا رہا تھا کہ عوام کو رہتی قیمت پر بجلی ملے گی۔ اس اشتہار کو دیکھ کے میرا بھی دل کیا کہ میں اپنے گھر کی جو لائٹیں جو عرصہ دراز سے بند رکھی جاتی ہیں، خاص طور پر باہر مین انٹرنس سے مین گیٹ سے، ان کو جلاؤں، کو گھر میں جگمگ ہو، روشنیاں پھیلیں، دل خوش ہو۔ لیکن یہ خوشی چند لمحوں کی تھی۔ اشتہار میں بتایا گیا کہ جو گھریلو صارفین ہیں ان کو 26 روپے تقریباً یونٹ جو ہے بجلی دی جائے گی۔ تو میں اپنے جو سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، جنہوں نے یہ اشتہار دیکھا ہے اور وہ شاید خوش ہو رہے ہوں، ان کو میں ان کی خوشی کو ختم تو نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو اصل صورتحال ہے اس کو سامنے رکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اشتہار کے مطابق آپ جتنی زیادہ بجلی استعمال کریں گے اتنا زیادہ آپ کو بل کم آئے گا۔ یہ اشتہار اسی طرح کا جیسے مختلف موبائل کمپنیوں کے آپ نے دیکھا ہوگا جو ایڈ آتے ہیں، اس میں ایک بالکل ایک کارنر پہ لکھا ہوتا ہے کہ سیلز ٹیکس نافذ ہے، یا حکومت کی طرف سے جو ٹیکس لگائیں گے وہ بھی بیچ میں شامل ہوں گے۔ جو اوپر ریٹ بتایا جاتا ہے وہ کم ہوتا ہے، وہ بڑے بڑے لفظوں میں ہوتا ہے، لیکن ایک چھوٹا سا نیچے بالکل باریک سا جو کوئی نظر کی اینک لگا کے، یہ جس کی نظر کمزور ہے اس کو تو نظر ہی نہیں آئے گا، وہ اینک لگائیں گے اس کو یا قریب کریں گے پھر آپ کو وہ پڑا جائے گا۔ حکومتی ٹیکس جو ہیں وہ نافذ ہے۔ اسی طرح اس جو اشتہار دیا گیا وفاقی حکومت کی طرف سے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ پچھلے 2 یا 3 سال سے جو آپ نے بجلی استعمال کی ہے اس سے زیادہ استعمال کریں گے تو پھر آپ کو رعایت ملے گی۔ یہ نہیں کہ آپ جو بجلی استعمال کر رہے ہیں، مطلب آپ نے پچھلے 3 سال 400 یونٹ کیا تو اب بھی آپ نے 400 یونٹ کیا تو آپ کو رعایت نہیں ملے گی، یہ اپنے ذہن سے نکال دیں۔ اس سے اوپر جو آپ استعمال کریں گے اس پہ آپ کو رعایت ملے گی۔ تو اس لیے میرے پیارے پاکستانیوں، یہ اشتہار کو دیکھ کے خوش نہ ہو۔ یہ اشتہار اسی طرح ہی ہے جیسے کوئی کمپنی اپنا اشتہار دیتی ہے۔ آپ نے سنا دیکھا ہوگا کہ وہ ایک اشتہار چلتا ہے کہ ٹوکن پہ بھروسہ نہ کریں، جو ٹوکن کے بغیر رنگ ہے وہ والا اس کو خریدیں، ٹوکن کے دھوکے میں نہ آئیں۔ تو اسی طرح آپ اس اشتہار کے دھوکے میں نہ آئیں اور اسی طرح احتیاط سے بجلی استعمال کریں۔ یہ نہ ہو کہ آپ اشتہار دیکھ کے اور رات کے ٹائم باہر کی لائٹیں مین انٹرنس کی جلا دیں تاکہ آپ کے گھر کی خوبصورتی نمایاں ہو، گھر کے اندر بھی آپ جہاں نہیں بھی بیٹھے وہاں بھی لائٹیں جلا دیں کہ بجلی تو سستی ہو گئی۔ تو اس دھوکے میں نہ آئیں اشتہار کے، آپ اسی طرح احتیاط سے بلکہ پہلے سے بھی زیادہ احتیاط کریں اور اپنے بجلی کے بلوں کو کم رکھنے کے لیے کم سے کم بجلی استعمال کریں۔ یہ زیادہ سے زیادہ بجلی استعمال کرنے کا جو حکومتی اشتہار ہے یہ آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ اور وہ جیسے کمپنی میں یہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ جو مختلف قسم کے ایڈ دیے جاتے ہیں، وہ سرکاری محکمے بھی بعض دفعہ کہتے ہیں کہ اس دھوکے میں نہ آئیں، اپنے نقصان کے آپ خود ذمہ دار ہیں۔ تو اس لیے ناظرین، اگر آپ
بجلی زیادہ استعمال کریں گے تو پھر آپ اپنے نقصان کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا آمین۔ خدا حافظ۔